बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पीटीआई की दरख्वास्त पर आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में गिलानी की जीत का नोटिफिकेशन रोकने के लिए समाअत हुई। उस पर इलेक्शन कमीशन ने अपना फैसला सुना दिया है। आज की वीडियो में हम ये फैसला डिस्कस करेंगे। फिर आपको बताएंगे कि इस वक्त मुल्क की तमाम जमातों में एक जंग चल रही है। कुछ जमातें चाहती हैं कि उस्मान बुज़दार ही वज़ीर आला रहें, जबकि कुछ जमातें ये चाहती हैं कि परवेज़ इलाही को वज़ीर आला बना दिया जाए। और परवेज़ इलाही ने इस पर एक बहुत बड़ा पत्ता खेला है। और सबसे आखिर में आपको बताएंगे कि ये जो खबरें चल रही हैं कि इमरान खान ने मौलाना फजल रहमान के साथ हाथ मिला लिया है, इस पर हमारी टीम ने पूरी तफ्तीश की है और कुछ अंदर की बातें लेकर आए हैं, वो हम आपको इस वीडियो के आखिर में बताएंगे। तो डिटेल्स में जाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। सबसे पहले बात करते हैं आज इलेक्शन कमीशन में जो यूसुफ रजा गिलानी की जीत के नोटिफिकेशन को रुकवाने के लिए जो दरख्वास्त दी गई थी, उस पर आज समाअत हुई और उस पर जो इलेक्शन कमीशन के रिमार्क्स थे, किस तरह से इलेक्शन कमीशन ने यह दरख्वास्त मनसूख कर दी है। उसके बाद एक चीज तो वाज़े हो गई है कि आज के बाद अगर इलेक्शन कमीशन में कोई केस जाएगा तो नून लीग को वकील करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ही उनका वकील है। यूसुफ रजा गिलानी के बेटे अली हैदर गिलानी की जो वीडियो लीक हुई थी, उस पर इलेक्शन कमीशन का कहना है कि रिश्वत देने वाला और रिश्वत लेने वाला दोनों मुजरिम हैं, लिहाजा आप उन लोगों को लेकर आएं और उनसे बयाने हल्फी लिखवाएं कि हमें रिश्वत दी गई है, तभी ये केस आगे चल सकेगा। यानी एक बंदे की वीडियो सामने आ गई है और उसके बाद वो इकरार कर रहा है कि हाँ ये मेरी ही वीडियो है, लेकिन इलेक्शन कमीशन के लिए ये काफ़ी नहीं है, क्योंकि जिन लोगों ने रिश्वत ली है वो भी एक्सेप्ट करें कि हाँ हमें रिश्वत मिली है, तब वो यकीन करेंगे कि यूसुफ रजा गिलानी के बेटे ने रिश्वत दी थी। और आज के बाद अगर आप खुदा न ख्वास्ता कोई कत्ल का या चोरी का मुकदमा दर्ज करवाते हैं तो फिर जज को आपसे ये कहना चाहिए कि पहले कातिल से बयान हल्फी लिखवा कर लाओ, चोर से बयान हल्फी लिखवा कर लाओ कि हाँ मैंने कत्ल किया है, हाँ मैंने चोरी की है, तब हम ये केस चलाएंगे। फिर मरियम नवाज ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में इकरार किया है, जो उन्होंने खुद एक्सेप्ट किया है कि हमने खरीदे हैं, नून लीग के टिकटों पर हमने इन लोगों को खरीदा है। इनको पीपल्स पार्टी ने पैसों से नहीं खरीदा, बल्कि नून लीग ने इनको खरीदा है टिकटों पे। अब इस पर होना क्या चाहिए था कि नून लीग का जो वकील होता वो ये बात करता कि ये तो एक सियासी स्टेटमेंट थी जिसका मजाक उड़ाया जाता अदालत में भी और अदालत के बाहर भी, लेकिन नून लीग के वकील ने ये बात नहीं की, ये बात इलेक्शन कमीशन ने की है कि ये तो एक सियासी बयान हो सकता है। आप कोई ठोस सबूत लेकर आए कि मरियम नवाज ने इन लोगों को खरीदा है। पूरी दुनिया में वीडियो से बड़ा सबूत, ठोस सबूत कौन सा होगा जब एक बंदा खुद इकरार कर रहा है। बहरहाल ये केस बड़ा मजबूत केस है, ये आगे जाएगा। इस मुल्क में अदालतें हैं, हाई कोर्ट में जाएगा, सुप्रीम कोर्ट में जाएगा और इंशाल्लाह हक और सच की जीत होगी। दूसरी खबर है कि परवेज़ इलाही और उस्मान बुज़दार के दरमियान कौन वज़ीर आला होना चाहिए, इस पर अब तमाम जमातों में जंग चल रही है और इस पर चौधरी परवेज़ इलाही बहुत बड़ी गेम खेल गए हैं सिर्फ एक बयान देकर। आगे चल के आपको बताते हैं। बिलावल इस वक्त कोशिशें कर रहा है कि परवेज़ इलाही को पंजाब का वज़ीर आला बना दिया जाए, क्योंकि अगर परवेज़ इलाही वज़ीर आला बन गए तो नून लीग यहाँ से ख़त्म हो जाएगी और पीपल्स पार्टी जो पंजाब में ज़ीरो हो चुकी है वो अपनी कुछ जगह बना सकेगी। नून लीग ये चाहती है कि उस्मान बुज़दार ही वज़ीर आला रहे, क्योंकि जब तक उस्मान बुज़दार वज़ीर आला रहेगा लोग शहबाज शरीफ को याद करते रहेंगे, और अगर उस्मान बुज़दार की जगह कोई तगड़ा वज़ीर आला होता तो नून लीग या कोई भी और पार्टी पंजाब से कभी एक सीट न लेकर जा सकती। और पीटीआई क्या चाहती है? पीटीआई भी अब ये चाहती है कि उस्मान बुज़दार को हटाकर किसी तगड़े वज़ीर आला को लाया जाए, ताकि आखिरी जो 2 साल रह गए हैं इसमें कुछ परफॉर्मेंस दिखाई जाए। अब इस सूरत हाल में चौधरी परवेज़ इलाही ने बड़ा पत्ता खेला है और उन्होंने ये बयान दिया है कि या तो उस्मान बुज़दार ही वज़ीर आला रहेगा, या फिर अगर तब्दीली लानी है तो मुझसे ज़्यादा डिज़र्विंग कोई नहीं है, क्योंकि वो भी ये बात जानते हैं कि अगर उस्मान बुज़दार वज़ीर आला रहेगा तो लोग कहते रहेंगे कि चौधरी परवेज़ इलाही ज़्यादा डिज़र्विंग था, और अगर कोई और आ गया तो लोग चौधरी परवेज़ इलाही को भूल जाएंगे।
عمران خان بھی یہ جانتے ہیں کہ پنجاب کا جو مینڈیٹ ہے وہ تو پی ٹی آئی کا ہے، اور کاف لیگ کی جو سیٹیں ہیں وہ بھی اسی لیے ہیں کہ پی ٹی آئی نے ان کے مقابلے میں بندے کھڑے نہیں کیے تھے۔ ان کا اتحاد الیکشن کے بعد کا نہیں، الیکشن کے پہلے کا ہے، اور اگر اس چھوٹی جماعت کو وزارت اعلیٰ دے دی گئی تو سارے کا سارا مینڈیٹ تو یہی لے جائیں گے۔ چودھری پرویز الہی کو اس سسٹم کے ساتھ لڑنا بھی آتا ہے، اس کرپٹ نظام کے ساتھ چلنا بھی آتا ہے، وہ کام بھی نکلوا سکتے ہیں، وہ جوڑ توڑ بھی جانتے ہیں۔ پی ٹی آئی کے پاس ایک جہانگیر ترین تھا جو جوڑ توڑ جانتا تھا، اسے بھی انہوں نے خود ہی بگا دیا، صرف اور صرف میڈیا اور اپوزیشن کے پریشر میں آ کے۔ حالانکہ جہانگیر ترین کوئی حکومتی عہدیدار نہیں تھا، وہ ایک کاروباری شخصیت تھی۔ اگر احتساب کرنا ہے تو پہلے حکومتی عہدیداروں کا کریں۔ کیا وہ سب پکڑے گئے ہیں؟ کیا ان سب سے پیسے نکلوا لیے گئے ہیں؟ جہانگیر ترین تو ایک کاروباری شخصیت ہے، اس کا نمبر تو بعد میں آنا چاہیے تھا، اور پھر وہ اس ملک کا سب سے بڑا ٹیکس پیئر بھی ہے۔ تو عمران خان جیسا اصولی اور ایماندار بندہ اس سسٹم کے ساتھ چل نہیں سک رہا۔ پہلے کہا جاتا تھا کہ عمران خان اگر نئے بندوں کو ہی لے کر آئے گا تو اس کو کبھی بھی حکومت نہیں ملے گی، اس کو الیکٹیبلز کو لے کر آنا چاہیے۔ پھر وہ چند الیکٹیبلز کو لے آیا تو تب بھی لوگوں نے اعتراض کرنا شروع کر دیا کہ یہ تو وہی لوگ ہیں۔ پھر عمران خان کو یہاں سے سمجھ لینا چاہیے، شیخ رشید نے بھی کہا کہ جو لوگ سینٹ الیکشنز میں بکے ہیں وہ کیوں بکے ہیں؟ کیونکہ انہیں بھی اگلے الیکشنز کے لیے تیاری کرنی ہے، الیکشنز کے لیے پیسہ چاہیے ہوتا ہے۔ نہ آپ انہیں کرپشن کرنے دے رہے ہیں اور نہ وہ اپنا ووٹ بیچیں، تو وہ اگلا الیکشن کیسے لڑیں گے؟ اس ملک میں پیسے کے بغیر الیکشن نہیں لڑا جاتا۔ وہی بات جو عمران خان کہہ رہے ہیں کہ کچھ چیزیں ہیں جو معاشرے نے ٹھیک کرنی ہیں۔ اگر ایک بندہ الیکشن پر اتنا پیسہ لگا رہا ہے تو آپ خود سمجھ لیجئے کہ اس سے ڈبل پھر وہ وصول بھی کرے گا۔ لیکن ہمارا معاشرہ ایسا ہے کہ اگر کوئی ہمارے گھر ووٹ مانگنے آتا ہے اور وہ بہت ہی پڑھا لکھا ہے، نہایت ہی عالم فاضل ہے، پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہے، لیکن وہ اکیلا ووٹ مانگنے آتا ہے، ایک سائیکل پر آپ سے ووٹ مانگنے آتا ہے، تو آپ اور ہم اس کے لیے دروازہ بھی نہیں کھولیں گے۔ ہم کہیں گے اس نے کیا ملک چلانا ہے، ہم اس کی قابلیت کو دیکھیں گے ہی نہیں۔ لیکن ایک بہت بڑا جاہل قسم کا وڈیرا ایک پراڈو میں یا ڈبل کیبن میں 8-10 گن مینوں کے ساتھ ہمارے گھر آتا ہے تو ہم اس سے چائے کا بھی پوچھتے ہیں، ہم بڑا خوش ہوتے ہیں کہ یہ ہمارے گھر آیا ہے، ہم نے اسی کو ووٹ دینا ہے۔ تو یہ ہمارے معاشرے کی کچھ حقیقتیں ہیں، بڑی کڑوی حقیقتیں ہیں، اور یہ چیزیں عمران خان ٹھیک نہیں کر سکتا، یہ چیزیں معاشرہ ہی ٹھیک کرتا ہے۔ ہم بڑے امپریس ہوتے ہیں کہ یہ دیکھو کینیڈا کا وزیر اعظم بس میں سفر کر رہا ہے اور کسی نے اس کے لیے سیٹ نہیں چھوڑی، وہ کھڑا ہوا ہے۔ ہالینڈ کے وزیر اعظم کو دیکھو سائیکل پر آفس جاتا ہے۔ لیکن اگر ہمارے گھر کوئی سائیکل پر ووٹ مانگنے آئے تو کیا ہم اس کی قابلیت کو دیکھ کر اسے ووٹ دیں گے؟ تو یہی وجہ ہے کہ پی ٹی آئی میں اس وقت 35 سے 40 لوگ بغاوت کرنے کو تیار ہیں، کیونکہ انہیں کھانے کو نہیں مل رہا۔ اگر انہیں پہلے کی طرح چھوٹ دی جاتی کہ کھل کر وزارتیں کرو، کھل کر عیاشی کرو، تو پی ٹی آئی آج اتنی مضبوط ہوتی جس کا سوال نہیں پیدا ہوتا۔ تو ان شارٹ یہ کہ اگر نظام بدلنا ہے تو معاشرے کا بدلنا بھی نہایت ہی ضروری ہے، اور یہ کام میڈیا کا ہوتا ہے۔ ہماری جتنی کیپیسٹی ہے ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ پاکستان کے گھر گھر تک ہماری آواز پہنچے۔ اب آتے ہیں آخری خبر پر جو اس وقت پورے پاکستان میں پھیلی ہوئی ہے کہ عمران خان نے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ہاتھ ملا لیا ہے، کیونکہ ایک ویڈیو سامنے آئی ہے جس میں پرویز خٹک بتا رہے ہیں کہ ہم نے غفور حیدری کو آفر کی ہے کہ آپ ڈپٹی چیئرمین بن جائیں اور صادق سنجرانی کو چیئرمین بنا دیتے ہیں۔ اب اس چیز سے عمران خان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ عمران خان نے کافی ناراضی کا بھی اظہار کیا ہے پرویز خٹک سے، اور پرویز خٹک جو ہیں وہ بھی ایک پرانے کھلاڑی ہیں، جوڑ توڑ کے بھی ماسٹر ہیں، مفاہمت کرنا بھی جانتے ہیں، اور کئی بار عمران خان اکثر مسئلوں میں پھنسے ہیں تو پرویز خٹک نے ان کو ان مسائل سے نکالا ہے۔ پرویز خٹک مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ہاتھ بھی ملا سکتے ہیں، لیکن یہاں پر ان کا ایک بڑا مقصد تھا، پی ڈی ایم کے اندر دراڑ پیدا کرنا۔ دیکھیں پی ڈی ایم میں جتنی بڑی بڑی پارٹیز ہیں یہ آلریڈی ایک دوسرے پر اعتبار نہیں کرتی۔ اگر ان کا اتحاد مضبوط ہوتا تو یہ حکومت واقعی میں گرا سکتے تھے۔ پرویز خٹک نے صرف حلوہ دکھایا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں جو ہی انہوں نے یہ بات کی، غفور حیدری کے چہرے پر ایک عجیب سی مسکراہٹ آ گئی تھی جسے وہ چھپانے کی کوشش کر رہے تھے۔
اور کہہ رہے تھے کہ ابھی پی ڈی ایم سے اس بارے میں ہماری کوئی بات نہیں ہوئی، حالانکہ پرویز خٹک نے اندر میٹنگ کے دوران ایسی کوئی آفر کی ہی نہیں تھی۔ اور اب اس ویڈیو کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون مولانا فضل الرحمان پر، خاص طور پر غفور حیدری پر بالکل بھی اعتبار نہیں کریں گے۔ اگر عمران خان نے ہاتھ ملانا ہوتا تو عمران خان شروع پہ ہی بڑے آرام سے مولانا فضل الرحمان کو صدارت دے دیتے اور سکون سے حکومت کرتے، بلکہ صدارت بھی نہیں، ان کو کشمیر کمیٹی کا چیئرمین بنا دیتے۔ اس سے ان کی حکومت بھی مضبوط ہو جاتی اور سکون سے وہ حکومت بھی کر سکتے۔ یہ 2.5-3 سال جو انہوں نے مشکلات برداشت کی ہیں، یہ اپنے ایک اصولی موقف کی وجہ سے برداشت کی ہیں، ورنہ وہ مولانا فضل الرحمان کو یا پیپلز پارٹی کو آرام سے اپنے ساتھ ملا لیتے اور ان چھوٹی چھوٹی جماعتوں سے بلیک میل ہونا ہی نہ پڑتا۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔